الله وبركاته. اللہ رب العالمین آج کی ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور ہم تمام کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے. محترم بھائی ساجد خان سیال صاحب بڑے پیارے انداز میں آپ کو محظوظ فرما رہے تھے. اللہ رب العالمین ان کی محنت اور آپ کا سننا قبول فرمائے. خطیب اسلام حضرت مولانا عبدالروف قاسمی صاحب مدوز العالی اور ان کے بھائی اور ان کے جتنے بھی رفقا ہیں اللہ رب العالمین سب کی یہ محنت محبتیں قبول فرمائے کہ جنہوں نے بڑی دیر انتظار کیا. مجھے امید نہیں تھی چونکہ میں بہت دور سے سفر کرتا ہوا آ رہا ہوں چکوال سرگودا پنڈی بھٹیاں. چونکہ 12 ربیع الاول تھا اس لیے جگہ جگہ حاضری تھی لیکن آپ کی محبت اور ان حضرات کی شفقت کو دیکھ کر میں آپ تمام کا شکر گزار ہوں. اللہ رب العالمین آپ کو جزائے خیر نصیب فرمائے. تو بس انشاءاللہ مختصر سے وقت میں حمد باری تعالیٰ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کروں گا. تو ابتدا میں دو تین اشعار قصیدہ گردہ شریف کے پیش کرتا ہوں. شاعر لکھتا ہے جب میرے اور آپ کے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی کس وقت میں ہوئی اور کس انداز میں ہوئی. توجہ فرمائے گا. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی. ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گلگناتی تھی. ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گلگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبہ کے منبر سے کہ اتنے میں صدا خیر خلق کل